بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساء وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل على إن هذا لهو القصص الحق إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وما من إله إلا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ صدق اللَّهُ الْعَظِيمُ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو 15 رمضان المبارک ہے یہ یوم ولادت ہے سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہیں کہا کہ یہ میرے حسن حسین میرے بیٹے ہیں اور آپ انہیں چوما کرتے تھے انہیں سونگا کرتے تھے. پوچھنے والوں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ اپنے ان نمازوں کو چومتے تو ہیں یہ بات سمجھ آتی ہے لیکن آپ انہیں سونگتے کیوں ہیں؟ تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ حسن حسین جنت کے پھول ہیں اور مجھے ان میں سے جنت کے پھولوں کی مہک آتی ہے میں اس لیے انہیں چوما کرتا ہوں. اللہ اکبر. سارے اعضاء ہوں اکٹھے تو بدن بنتا ہے, پھول پھولوں سے ملیں پھر تو چمن بنتا ہے. لفظ اور صوت کی ترتیب یہی کہتی ہے حسن معراج کو پہنچے تو حسن بنتا ہے, حسن معراج کو پہنچے تو حسن بنتا ہے. سیدنا امام حسن علیہ السلام کو ہم سب پوری امت مسلمہ خراج اور سلام پیش کرتی ہے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل جس سے چلی
اس کی ابتدا امام سیدنا حسن کی ذات ہے. میں آج پورے عالم اسلام کو ان کے یوم ولادت پر مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. اور اس کے علاوہ آج فخر پاکستان قاری وحید ظفر قاسمی صاحب قبلہ کی خوبصورت آیات جو آپ نے تلاوت فرمائی ماشاءاللہ اسی سے پروگرام میں ہم داخل ہوئے, اور سیدنا امام حسن کو بھی ہم نے ہدیہ تبریک اور خراج پیش کیا. قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیں قاری صاحب, اس وقت کے بدبخت نے اور مردود نے ابتر کہا تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ کی نسل نعوذ باللہ, مگر کس کی کیا مجال. اور آپ دیکھیے نسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا ہوتی ہے سیدنا امام حسن سے, اور کیسی آب یاری ہوئی کہ آج سادات سارے جہان میں الحمدللہ پائے جاتے ہیں, یعنی نسل باقی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو قاری صاحب آج پروگرام کا ہم آغاز کریں گے, ابتدا میں میں نے حصول برکت کے لیے تحدیث نعمت کے لیے اپنی جانب سے اہل بیت اطہار کا ذکر کر دیا, اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں. قاری صاحب آج ہمارے ساتھ دو ٹیمز پرفارم کریں گی, ٹیم سی اور ٹیم جی. ٹیم سی روسٹرم پر ہے اور ٹیم جی ویٹنگ میں ہے. تو اب بتائیے کہ ٹیم سی کو اگر آپ اجازت دیں تو ان کو تیاری سے لگ رہے ہیں ویسے؟ بسم اللہ ہے نا, لگ رہا ہے مجھے, لگ تو رہا ہے کہ آج یہ بچے بھی بڑی تیاری کر کے آئے لگتا ہے, اور یہ بھی بڑی تیاری کر کے آئے لگتا ہے. اب ان کے صوتی اثرات یہ پروف کریں گے کہ آج کیسی تیاری سے آئے. اور کوآرڈینیشن تجوید آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. مجھے حضرت بہزاد لکھنوی کی بات یاد آئی, یا محمد ہے سارا جہاں آپ کا, یہ زمین آپ کی, آسماں آپ کا, اللہ اللہ زبان پر یہ کیا آ گیا, کعبہ عشق ہے آستاں آپ کا, اور رحمت عالمی آپ کی ذات ہے, سب پہ لطف و کرم ہے عیاں آپ کا. قاری صاحب کیا فرماتے ہیں آج ٹیم سی کی پرفارمنس کیسی رہی؟ ٹیم سی نے ماشاءاللہ کوشش تو اچھی کی ہے پڑھنے کی, لیکن ایک لفظ تھا وعدن, وعدن ہے یہ, آپ نے اس کو کچھ اس طرح پڑھا وعدن, جی مجھے محسوس ہوا. تو وعدن ہے, واو عین زبر وا, ٹھیک ہے, تو اس کو آپ نے زبر کی طرح پڑھ دیا تھوڑا سا. اور دوسرے کے وقف آپ کے مجھے ان کے کمزور لگے تھوڑے سے, اور کوآرڈینیشن میں, اور کوآرڈینیشن میں بھی تھوڑی مجھے کمی لگی ان کی. ٹھیک ہے جی ہاں,
چلیں سی کے بعد جی کی اجازت ہے ٹیم جی ہمارے پاس موجود ہے ایک بچے کی آواز تھوڑی سی بیچ میں جی خراش بھی آئی تھی کافی ہاں تو اس کی وجہ سے ٹون بھی چینج ہو رہا تھا ٹون بھی چینج ہو گیا اور صدق اللہ بھی انہوں نے مل کے نہیں پڑھی ہاں اور وہ آپ کی والی بات کہ جمع کر پڑھنا جو ہے وہ بڑا صوتی اثر جو مرتب کرتا ہے چلیں جی ٹیم جی ہمارے ساتھ ہے آئیے سی آپ اپنی سیٹ پر ٹیم جی آپ لوگ روسٹرم پر جائیے اور جلدی سے پہنچ جائیے بیٹا آپ کو ڈائس کی ضرورت ہے تو لے لیجیے جس جس بچے کو قاری صاحب بات یہ ہے کہ یہ بچے جو ہے نا آ تو تیاری کے ساتھ رہے ہاں بعض اوقات یہ پریشر لے لیتے ہیں مقابلے اصل میں مقابلے کا پریشر ہوتا ہے نا بالکل ایسا ظاہر ہے کہ وہاں پہ ویسے جب یہ پریکٹس کرتے ہوں گے تو یقیناً اچھے کرتے ہوں گے اچھی کرتے لیکن یہاں آنے کے بعد یہ تھوڑے سے تھوڑا سا آپ کا بھی پریشر ہے جی سامنے آپ بیٹھے ہوئے ہیں میرا تو نہیں بال قاری صاحب دیکھیں بات یہ کسی بھی شعبے کی جب شاہکار شخصیت سامنے بیٹھی ہو نا ماہر بیٹھا ہو تو پھر نا ذرا ایک پریشر ہوتا ہے ایک وہ جو بات ہے چلیں قاری صاحب ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں بریک کے بعد انشاءاللہ ٹیم جی کرے گی پرفارم آج کے مقابلہ اس نے قرات میں اور دیکھتے ہیں کہ یہ پوائنٹ سکور کر پاتے ہیں یا نہیں ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد جی ویلکم بیک ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا ایک مرتبہ پھر اور ٹیم سی نے پرفارم کیا ٹیم جی روسٹم پر ہے چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے بچے تیاری کے ساتھ آئے آج دیکھتے ہیں کہ یہ آج کیسی تلاوت کر پاتے ہیں ٹیم سی جو لٹرلی بات ہے ٹو بی ویری آنیسٹلی اس طرح نہیں متاثر کر پائی لیکن دیکھتے ہیں جی کر پاتی ہے یا نہیں قاری صاحب اجازت جی چلے جی بیٹا آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ ماشاء اللہ ٹیم جی نے ذرا پھرتی بھی دکھائی اور وقت سے پہلے ہی ماشاء اللہ اسپیڈ میں انہوں نے اپنا جو آیات ہیں وہ ختم کر دی لیکن بہرحال تھوڑا کنٹرول مجھے نظر آیا ان کے پڑھنے میں قاری صاحب آپ کیا فرماتے ہیں ماشاء اللہ تینوں نے بہت اچھی طرح مل کر پڑھا ہے بہت اچھا پڑھا ہے اور تجوید کے لحاظ سے پڑھا ہے ماشاء اللہ اور بہت ہی خوبصورت انداز میں پڑھا ہے ہر چیز کا لحاظ رکھتے ہوئے پڑھا ہے آپس میں کوآرڈینیشن بھی ان کی بڑی پیاری تھی صحیح اور آخر میں صدق اللہ بھی انہوں نے بڑے جمع کے اور تینوں نے ایک ساتھ مل کر کہا مل کے کہا بالکل صحیح بہت پیارا پڑھا ہے ماشاء اللہ بہت پیارا ماشاء اللہ تو بس میں یہ کہوں گا کہ آج بچوں نے بڑوں کو پیچھے چھوڑ دیا غیر صاحب کیا بات یعنی پوائنٹ سکور کر گئی آج ٹیم جی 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 پرفارم جو کیا جی نے بہرحال ان تینوں کی اجتماعی کوشش آج مبارک بیٹا آج کا جو پوائنٹ ہے وہ آپ نے اسکور کر لیا اور اس طرح چلیں ایک آدھ اسکور آپ کا پیچھے رہ بھی گیا تھا تو چلیں آپ نے بیلنس کر لیا یہ میں بتا چلوں کہ آپ میں سے جو ٹیم بھی فائنل راؤنڈ میں جیتے گی اسے احسن الکلام کی جانب سے ان کا ڈیجیٹل ای قرآن ٹیچر تحفے میں دیا جائے گا اس کے علاوہ نیلسن پینٹس اس کا کہنا ہے رنگ زندگی کا
بلوم پرفیوم ہاؤس جو خوشبو کا جھونکا ہے فریگرنسز فار ایوری ون کہ آپ خوشبو لگائیے اور خوشبو کا جھونکا بن جائیے اور اس کے علاوہ فریش ون منرل واٹر دے آر انٹروڈیوسنگ اے ہائی کوالٹی ڈرنکنگ واٹر کمنگ سون ایٹ یور ڈور اسٹیپ اسے اپنے گھر کا حصہ بنائیے اپنی زندگی کا حصہ بنائیے کیونکہ اپنی زندگی کا حصہ بنائیے پانی پئیں بھرپور زندگی جئیں مگر افطار کے بعد پینا ہے پانی بھائی جو قاری صاحب یہ میں پہلے بتا دوں رمضان ہے تو اس بات کا ہاں کوئز ہاں کوئز گفٹ باکسز ہیں جو آپ کے ساتھ جائیں گے یہ ہمارا ایک نیا اسپانسر ہے جن کے گفٹ ہیمپرز آپ کے لیے آئے ہیں ان شاء اللہ آپ کو ملیں گے اگلا جو سیگمنٹ ہے وہ ہے مقابلہ اس نے اذان کا ہمارے ساتھ ہی ہوسٹ بڑے ٹیلنٹڈ ہوسٹ اور ہمارے دوست جناب پروفیسر سمیر احمد صاحب انشاءاللہ اسے کنڈکٹ کرتے ہیں تو مقابلہ ہے حسن اذان یعنی صدائے حق میں آپ کو ویلکم کریں گے اس کے بعد ہوگی آپ سے بزم علماء میں ملاقات